السلام علیکم ورحمت اللہ. حضرت شیخ صاحب شرازی مختلف شہروں کے سفر کرتے رہے اور علم دین حاصل کرتے رہے. ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ آپ کے پاس جوتا پہننے کے لیے نہیں تھا, آپ ننگے پوں چل پھر رہے تھے, تو اس بات کو آپ نے اپنے اندر گناہ سمجھا اور شکایت دل کے اندر کی کہ میرے پاس عجب بات ہے کہ میں علم دین حاصل کرنے کے لیے نکلا ہوا ہوں لیکن میرے پاس جوتا نہیں. پھر آپ فرماتی ہیں کہ میں چلتے چلتے مسجد کی طرف گیا, دیکھا تو وہاں پر ایک لاغر شخص پڑا ہے جس کے پاؤں بھی نہیں ہیں. تو اس پر میں نے اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں شرمندگی کا اظہار کیا اور اس کا شکر ادا کیا کہ اس نے میرے پاؤں تو سلامت رکھے ہوئے ہیں. تو دوستو, ہمیں ہر حال میں اللہ تعالی کا شکر ادا کرنا چاہیے, اس نے ہمیں جس حال میں بھی رکھا ہے ہمیں اس پر راضی رہنا چاہیے. اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کیجئے اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے. پاکستان زندہ باد.